خدا نہ خواستہ میں محمد عرفان مشہدی میں مسلک اہل سنت کے خلاف خدا نہ خواستہ خدا مجھے موت دے دے، یہ بات موقع نہ ہے لیکن میں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، میں مسلک اہل سنت کے خلاف بات کرتا ہوں جی، تو وہ مرید بیچارہ تو فندے میں آ گیا۔ اب وہ کہے گا جی ہمارے شاہ جی جو ہیں وہ دین سے اوپر ہو گئے جی، یہ جو کچھ کہیں گے۔ حضرات گرامی آپ بیعت ہو جائیے اور آنکھیں بند کر مشائخ کی پیروی کیجئے ضرور، لیکن اس سے پہلے اہل سنت و جماعت کا مسلک سمجھیے، اور ہر شیخ کو ہر عالم کو مسلک کی کسوٹی پر پرکھے، یہ نہیں کہ مسلک کو آپ شیخ کی کسوٹی پر پرکھتے کہ آپ کہیں جی ہمارے پیر صاحب جو کہتے ہیں وہ دین ہے، یہ نہیں، دین وہ ہے جو خدا رسول نے کہہ دیا ہے، اور اب جو بھی پیر اور عالم اس دین کی کسوٹی پر پورا اترتا ہے اس کو مانتے جاؤ، اور جو دین سے دور ہوتا جاتا ہے اس کو پھینکتے جاؤ۔